أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. محترم ناظرين وسامعين، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام حقوق و فرائض میں آپ تمام کا استقبال ہے. ہمارا جو موضوع چل رہا ہے رشتہ داروں کے حقوق، آج اس کی آخری کڑی لے کر میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں. آج کا جو ہمارا موضوع ہے رشتہ داروں کے بنیادی حقوق. دین اسلام اللہ رب العالمین کا وہ سچا اور عظیم دین ہے جس کو اللہ رب العالمین نے اپنے بندوں کے لیے چنا ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام. اور یہ دین، اس کی تعلیمات بہت ہی واضح اور آسان ہیں، اور اسلام کی ایک نہایت ممتاز اور بہترین تعلیم یہ ہے کہ اسلام نے اللہ رب العالمین کے جہاں حقوق ہمیں بتائے ہیں، وہیں پر والدین کے، اولاد کے اور دیگر رشتہ داروں کے، دوست و احباب کے، حتیٰ کہ جانوروں کے حقوق بھی جو ہیں اسلام نے ہمیں بتائے. اور رشتہ داروں کے حقوق کے سلسلے میں جو ہمارا موضوع ہے، رشتہ داروں کے حقوق کے سلسلے میں سخت تاکید کی ہیں، اور رشتہ داروں کا مکمل جو ہے خیال کرنے کا ہمیں حکم دیا گیا. تو بنیادی جو حقوق ہیں ایک عام مسلمان کے سلسلے میں جو حقوق بتائے گئے ہیں، وہ تمام حقوق جس کا میں تفصیل سے ذکر کروں گا، وہ تمام حقوق بدرج اولا جو ہیں ہم رشتہ داروں کے ساتھ اپنانا چاہیے، وہ حقوق کو ادا کرنا چاہیے. عام مسلمانوں کے سلسلے میں جو بنیادی جو حقوق کا ذکر کر کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، حق المسلم علی المسلم، وہاں آپ نے فرمایا اذا لقیتہ فسلم علیہ، کہ جب تم کسی ایک مسلمان سے ملاقات کرو تو اس کو سلام کرو. بدرج اولا ایک مسلمان جو ہمارا رشتہ دار ہوں، بدرج اولا ہم اس کو سلام کریں، ملاقات کریں. اگر ملاقات ہو بھی جائے راستے میں یا کہیں بھی، ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ رشتہ داروں کا ایک بنیادی حق یہ ہے کہ ہم ان کی ملاقات کے لیے جائیں، ان کے پاس جائیں، ملاقات کریں، ان کو سلام کریں، ان کی خیر خیریت، ان کے حال چال دریافت کریں، کس حالت میں ہیں، کیسے ہیں، اس کی خبر گیری کرتے رہیں. اسی طرح اگر انسان، جیسا کہ آج کی زندگی انسان نے بہت اس کو بزی بنا لیا ہے، بہت مشغولیت کی جو ہے زندگی ہر ایک گزار رہا ہے، چاہے وہ آخری مشغول ہو یا نہ ہو، بہرحال ہر ایک کو یہ شکایت ہے کہ میرے پاس وقت نہیں ہے. اگر ایسا معاملہ ہے، واقعی اگر کوئی بہت سارے کام دیگر کام میں مشغول ہیں، سال میں کم سے کم ایک دو مرتبہ تو ملاقات ہونی چاہیے. ورنہ اگر موقع نہیں مل رہا ہے، جدید جو وسائل اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں، خاص طور سے موبائل فون ہیں، انٹرنیٹ ہے، اس میں جو جدید بہت سارے وسائل ہیں، اس کا استعمال کر کے ہم ان سے بات چیت کریں، جن کا دیکھنا جائز ہیں، ہم جو ہے ویڈیو کال کر کے ان کو دیکھ کر بات کریں، ان کے حال چال جو ہے دریافت کریں. یہ بہت بہترین جو ہے ذریعہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا ہے، اس کا صحیح استعمال ہمیں کرنا چاہیے. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اذا دعاک فاجب، ایک مسلمان، ایک عام مسلمان اگر ہمیں دعوت دیتا ہے، کھانے کے لیے، کچھ پینے کے لیے دعوت دیتا ہے، تو اس کی دعوت کو قبول کیا جائے. تو بدرج اولا رشتہ دار اگر ہمیں بلاتا ہے، ہم جائیں، حسب استطاعت جائیں، اور وہ جو بھی کھلاتا پلاتا ہے اس کی ضیافت کو جو ہے قبول کریں، اور خود بھی جو ہے ان کو بلانے کی کوشش کریں، خود بھی بلائیں. جو بھی تقریبات ہوتی ہیں، نکاح کی محفلیں ہوتی ہیں، ولیمے کی دعوت ہوتی ہے، حقیقہ وغیرہ، اسی طرح عیدین کے موقع پر، عید الاضحیٰ اور عید الفطر کے موقع پر، ایک عظیم دن ہے، ہماری خوشی کا دن ہے، اس خوشی میں ہم رشتہ داروں کو شامل کرنے کی پوری کوشش کریں، ایک بہترین موقع ہوتا ہے. اسی طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا اذا مرض فعده، کہ جب بیمار ہو ایک عام مسلمان، ہم اس کی عیادت کے لیے جائیں. بدرج اولا اگر کوئی ہمارا رشتہ دار ہے، اس اگر وہ بیمار ہو جائے، اس کی عیادت کے لیے ہم جائیں. عیادت کی جو ہے کافی فضیلت ہم جانتے ہیں، ہم جائیں اور
اس کو تسلی دیں، اس کو ہمت دلائیں۔ اور بیماری کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو دعا بیمار کو دیا کرتے، لا باس طہور، انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا تو یہ بیماری جو ہے گناہوں سے پاک صفائی کا ذریعہ ہوگی یا رفع درجات کا جو ہے باعث بنے گی۔ اس طرح اور دیگر جو دعائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں، ان دعاؤں کا ہم اہتمام کریں۔ اسی طرح حسب استطاعت اگر رشتہ دار جو ہے غریب ہیں، غریب نہ بھی ہوں تو ہم اس کے لیے کچھ لے کر جائیں، اس کے لیے کچھ کھانے پینے کی چیزیں مناسب اس کی بیماری کے حساب سے کچھ لے کر جائیں، یا اگر بالکل غریب ہیں، محتاج ہیں، اس کی دوا اور اس کے جو بھی اخراجات ہیں اس کو جو ہے اس کا انتظام کرنے کی پوری کوشش کریں۔ اگر اپنے پاس طاقت نہیں ہے تو دیگر جو رشتہ دار ہیں یا دوست و احباب ہیں جن سے ہم وہاں سے جو ہے پیسہ اکٹھا کر سکتے ہیں، من دل علی خیر فلہ مثل اجر فاعلہ، کہ اگر کسی نیکی کے کام میں اگر دوسرے کی رہنمائی بھی ہم کرتے ہیں، گرچہ کہ ہم نہیں کر سکتے، مال ہمارے پاس نہیں ہے، دوسروں کی رہنمائی کریں، کسی مالدار کو یا دیگر رشتہ داروں کو خاص طور سے بتائیں اور ان کے پاس پیسہ لے کر جو ہے اس کی دوا کا، اس کے جو علاج کا انتظام کرنے کی کوشش کریں، ہمیں بھی وہی ثواب ملے گا جو خرچ کرنے والے کو جو ہے ملتا ہے۔ اسی طرح رشتہ داروں کے ایک بنیادی حق یہ بھی ہیں کہ جو ان میں سے ضرورت مند ہیں، حاجت مند ہیں، محتاج ہیں، اللہ تعالیٰ نے وقتی طور سے ان کو بہت ساری نعمتوں سے، آسانیوں سے جو ہے محروم کیا ہے آزمائش کے طور پر، تو جو بھی محتاج ہیں ہم حسب استطاعت جو طاقت اللہ نے دی ہیں ہم جو ہے ان کی مدد کرنے کی کوشش کریں۔ بہت سارے ہم میں سے ایسے ملیں گے رشتہ داروں میں یتیم ہیں، بچپن میں جو ہے ان کے ماں باپ کا، باپ کا خاص طور سے والد کا انتقال ہو جائے بلوغت سے پہلے، اس بچے کو یتیم کہا جاتا ہے، جو باپ کی جو ہے شفقت، باپ کی جو رہنمائی، باپ کی جو بھی اس کو سہارا ملتا ہے دنیا میں، اس سے جو ہے محروم ہونے والا انسان، اس کے ہم کام آئیں اور اس کی کفالت کریں، کتنا بڑا ثواب ہے۔ انا وکافل الیتیم ہاکذا فی الجنہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں اور یتیم کی کفالت کرنے والے جنت میں، اس طرح دونوں انگلیوں کو، درمیانی اور شہادت کی انگلیوں کو قریب کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا جنت میں بالکل قریب ہوں گے۔ اللہ اکبر، ایک عام یتیم کے بارے میں کہا گیا، اگر رشتہ دار یتیم ہیں تو ہم جیسا پچھلے دروس میں ہم نے سنا رشتہ دار پر خرچ کرنا دوہرا اجر ملتا ہے، تو دوہرے اجر کا باعث ہمیں ثواب کا باعث ہی بنے گا۔ اسی طرح بیوہ ہیں، جو بھی مسکین ہیں، غریب ہیں، محتاج ہیں، ہمارے رشتہ داروں میں سے مال کے محتاج ہیں، ان پر جو ہے مال خرچ کرنے کی پوری کوشش کریں، ان کی کفالت کا انتظام کریں۔ کسی کو تعلیم کا مسئلہ ہے، تعلیم کے لیے جو فیس ہوتی ہیں، جو بھی اخراجات ہوتے ہیں، اس کو جو ہے اس کے ہم کفیل بن کر ان کی تعلیم کا بندوبست کریں۔ اگر اندازہ لگائیے، اگر کوئی ایک بچہ بھی پڑھ کے نکلتا ہے، کوئی ایک بھی دیندار بنتا ہے، حافظ قرآن بنتا ہے، عالم دین بنتا ہے، یا ایک اچھا مسلمان ڈاکٹر انجینئر بنتا ہے، تو اس کے ذریعے سے آگے کتنا فائدہ ہوگا قوم کو، سماج کو، خود اپنے رشتہ داروں کو، وہ پورا اجر و ثواب جو ہے ہمیں بھی ملے گا، اس کو بھی ملے گا۔ کتنی بڑی نیکی ہیں، اس میں آگے بڑھنا چاہیے۔ اسی طرح جیسے میں نے ذکر کیا، اگر کوئی مریض ہیں، علاج کے لیے، معالجے کے لیے جو بھی اخراجات ہیں، جو خاسر ہیں، علاج نہیں کر سکتا اپنا، آج بہت سارے لوگ ہیں، ہم کوشش کریں ہمارے رشتہ داروں ہی میں سے اگر کوئی ڈاکٹر ہیں وہ علاج کر سکتا ہے، اس کی رہنمائی کریں، یا دیگر جو ڈاکٹر ہوتے ہیں وہاں اس کو لے جائیں اور حسب استطاعت ہم خرچ کرنے کی پوری کوشش کریں۔ اسی طرح رشتہ داروں میں سے تلاش کریں جو بچیاں ابھی شادی کی عمر کو پہنچ گئی ہیں، جو بچے شادی کی عمر کو پہنچ گئے ہیں لیکن شادی کرنے کی طاقت نہیں ہے، ہم ان کی شادی کا جو ہے انتظام کریں، ان کی شادی کے لیے تعاون کریں جو بھی ہم کر سکتے ہیں۔ اسی طرح کاروبار کے سلسلے میں، بزنس کے سلسلے میں، تجارت کے سلسلے میں جو مشکلات میں پڑے ہوئے ہیں، اور آج جو ہیں جو ماحول ہمارا چل رہا ہے کہ کئی لوگ جو ہے بے روزگاری کے شکار ہیں، ایسے حالات میں عام مسلمانوں کی مدد کریں، بالخصوص خاص طور سے جو ہے رشتہ داروں میں جو بے روزگار ہیں، تجارت کے سلسلے میں، کاروبار کے سلسلے میں پریشان ہیں، ان کی پریشانیوں کو جو ہے دور کرنے کا جو ہے اللہ توفیق دینا چاہیے، اللہ کی توفیق سے ہم کوشش کریں، اللہ سے دعا بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ذریعہ بنائیں۔ کتنی بڑی خوش نصیبی کی بات، اللہ چاہے تو سب کو، اللہ دینے والا ہے، دینے والا وہی ہیں، لیکن خوش نصیبی کی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی بہتر کام کے لیے مجھے اور آپ کو چنے، یہ خوش نصیبی ہے، ہمیں اس میں کوشش کرنا چاہیے، آگے بڑھنا چاہیے، ایک دوسرے کا سہارا بننے کی کوشش کریں، ہمت کریں، حوصلہ رکھیں اور اللہ سے دعا کریں، توفیق اللہ کی ذات ہے دینے والی، اور اس کو، اس جو بھی عمل ہم کرتے ہیں اللہ کے فضل سے اس کے قبول ہونے کے سلسلے میں پوری کوشش کریں۔
اللہ سے بار بار دعا کریں کہ اللہ اس کو قبول کرے، ریاکاری دکھاوے سے اللہ بچائے. آج بہت سارے لوگ ہیں خرچ کرنے والے، کھلانے والے، پلانے والے، پہنانے والے، بہت سارے لوگوں کی ضروریات پوری کرنے والے. آج بہت سارے لوگ صرف مسلمان نہیں، عیسائیوں کو دیکھیں، اور بہت سارے کافر ہیں، یہودی ہیں، کافر ہیں جو خدمت خلق میں لگے ہوئے ہیں، لیکن ان کو اس کا کوئی اجر و ثواب اگر دینا ہے اللہ دنیا میں دے گا، آخرت میں کوئی ثواب نہیں. لیکن ایک مسلمان آگے بڑھ کے اور ریاکاری سے بچتے ہوئے کرتا ہے، بالخصوص ایک رشتہ دار، کتنا بڑا جو ہے یہ اجر و ثواب کا باعث ہے، کام ہے. اسی طرح زمینی آسمانی جو آفتیں آتی ہیں سیلاب کی شکل میں یا بہت ساری شکلوں میں جو ہیں عرضی اور سماوی آفات آتے ہیں، وہاں پر بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ روڈ پر آ جاتے ہیں. ابھی دیکھیے چند سال پہلے جو معاملہ ہے انویسٹ کمپنیوں کا مسئلہ ہے، اس میں بھی لوگ جو ہیں کچھ لوگوں نے نادانی کی، کچھ لوگ جانتے ہوئے بھی جو ہے پیسہ لگایا، نقصان ان کا بھی ہوا، کچھ لوگ نادان صرف سن کر کے یہاں پیسہ مل رہا ہے پیسے لگا دیے اور بہت بڑا جو ہے نقصان ہوا ہے. تو یہاں بھی اس نقصان کی بھرپائی کے لیے آگے بڑھیں. عام طور سے ہم دیکھتے ہیں کہ عام طور سے جہاں سیلاب آتے ہیں، جہاں بارش زیادہ آ کر جو ہے گھر اجڑ جاتے ہیں، زندگیاں تباہ ہوتی ہیں، جیسا کیرلا میں ہوا گزشتہ سالوں میں، اسی طرح بہت سارے علاقے بہار وغیرہ ہندوستان کے اکثر علاقوں میں معاملہ ہوتا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ آگے بڑھ چڑھ کر جو ہے ماشاءاللہ پورے ہندوستان سے بلکہ باہر سے بھی لوگوں نے جو ہے امداد کی، لیکن آج کے جو مسائل ہیں ان مسائل میں بھی جو ہے جو کاروباری نقصان ہوتا ہے، چاہے نادانی کریں انسان، جان بوجھ کے بھی کریں، غلطی ہو گئی ہے، اس کی تلافی وہ کرے گا، توبہ کرے گا، اللہ سے معافی مانگے گا، آئندہ سے جو ہے بچنے کی کوشش کرے گا. ایسے لوگ آج بہت سارے بڑے بڑے مالدار لوگ جو ہے روڈ پہ آ چکے ہیں، ہم ان کا تعاون کریں، اگر نہیں دے سکتے کم سے کم ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کی حالات کو جو ہے سدھار دے اور ان کی اصلاح اللہ تعالیٰ فرمائے. اسی طرح رشتہ داروں کا ایک حق یہ بھی ہے کہ اللہ نے جس کو جو طاقت دی ہے، جسے میں نے کہا مالی تعاون کریں، کچھ جگہ ایسی ہیں جہاں خرچ کرنا ضروری ہوتا ہے اور کچھ جگہ ایسی ہیں جہاں اسلام نے ہمیں ابھارا ہے. ایک عام مسلمان کے سلسلے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آفت میں الفت اور محبت کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دیا، تحاد و تحاب، کہ ایک دوسرے کو ہدیہ دو، گفٹ دو، ایک دوسرے کو جو ہے ہدیہ دو، اس سے جو ہے آپس میں الفت و محبت بڑھے گی، رشتہ داری میں اور مضبوطی آئے گی. تو ہم پوری کوشش کریں چھوٹا سا ہی صحیح ایک تحفہ، ایک ہدیہ جو ہے اپنے رشتہ داروں کو دینے کی عادت ڈالیں. اسی طرح اگر انتقال ہو جائے رشتہ داروں کا، جو ہے کسی کا انتقال ہو جائے، قریبی رشتہ دار، دور کے رشتہ دار، تو جنازے میں شریک ہونے کی پوری کوشش کریں. ایک عام مسلمان کے جنازے میں شریک ہونے کا حکم دیا گیا اور نماز میں شریک ہوتا ہے تو ایک قیرات کا ثواب، اور اس کے تدفین میں دفنانے کے سلسلے میں بھی شریک ہوتا ہے، قبرستان تک جاتا ہے انسان، وہاں بھی ایک قیرات، نماز میں ایک قیرات کا ثواب، تدفین میں شریک ہوتا ہے تو دو قیرات. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا گیا کہ قیرات کیا ہیں تو آپ نے کہا دو بڑے بڑے پہاڑوں جیسا جو ہے اجر و ثواب انسان کو ملتا ہے. اللہ اکبر. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کتنے حریص تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی چھوٹی سنتوں پر عمل کرتے تھے اور بہت سارے نیکیوں میں آگے بڑھنے والے. صحابی نے جب یہ حدیث سنی، نماز جنازہ اور تدفین کا جو ثواب ہے اتنا عظیم ثواب کہ ہم لاکھوں، کبھی لاکھوں روپے خرچ کر کے بھی وہ ثواب نہیں پا سکتے، آپ نے کہا کہ اب مجھے حدیث معلوم ہوئی ہے ہم نے کتنے جنازوں کو جو ہے ایسے ہی چھوڑ دیا، نماز پڑھنے سے ہم محروم ہو گئے، اپنے آپ کو جو ہے ہم مشغول ہو کر دنیا میں، دنیا کے کاروبار میں ہم نے شرکت نہیں کی، افسوس کیا آپ نے. لیکن ہم کوشش کریں کہ جہاں بھی ہمیں معلوم ہوتا ہے، عام مسلمان بھی مرتا ہے اس کے جنازے میں شرکت کرنے کی کوشش کریں، تدفین میں بھی خاص طور سے. اکثر لوگ نماز پڑھ کے چلے جاتے ہیں، تھوڑا سا وقت ہوتا ہے، آدھا گھنٹہ، ایک گھنٹہ، کتنا بڑا ثواب ہے، جیسا میں نے کہا کبھی لاکھوں کروڑوں روپے خرچ کر کے بھی انسان وہ ثواب نہیں پا سکتا. اللہ ہمیں یہ ثواب حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. اسی طرح رشتہ داروں کے جو بنیادی حقوق ہیں، دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک ذمہ داری یہ بھی دی دعوت کے سلسلے میں، وانذر عشیرتک الاقربین، سورہ شعراء میں اللہ تعالیٰ نے آخر میں، بالکل آخری آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ آپ کے جو قریبی رشتہ دار ہیں ان کو ڈرائیے، اللہ کا پیغام سنائیے، جنت جہنم سے ڈرائیں، اللہ کے عذاب سے ڈرائیں، اللہ کا پیغام توحید کے سلسلے میں، عبادات کے سلسلے میں، حقوق و معاملات کے سلسلے میں، اخلاق و آداب کے سلسلے میں، یہ دین کے جو بنیادی اجزاء ہیں، حسب استطاعت ہم میں سے ہر ایک کا فرد بنتا ہے کہ ہم جو ہیں رشتہ داروں کو جہاں ہم صرف دعوتوں میں بلاتے ہیں
اور فلاں فلاں تقریب میں کتنے کال کرتے ہیں، کتنے جو ہے فون پر گفتگو اور میسج بھیج کر، دوسروں کو بھیج کر، رخے چھاپ کر اور بہت سارے انویٹیشن جو ہے کارڈز چھاپ کر ہم کتنی کوشش کرتے ہیں، التجا کرتے ہیں، وہیں پر ہم دین کے لیے، پروگرام کے لیے، اچھے کانفرنسوں میں شرکت کے لیے اور جہاں بھی ہمارا فائدہ ہو سکتا ہے آخرت کے سلسلے میں، اور آج اللہ تعالیٰ نے آسانی کی ہے، واٹس ایپ گروپ ہم بنائیں، رشتہ داروں کا ایک خاص بنائیں، دوستوں کے لیے بنائیں، اور جس سے بھی ہمارے تعلقات ہیں الگ سے گروپ بنا کر یا انفرادی ہیں اعتبار سے ہم کام کریں، مناسبت کے اعتبار سے رمضان کا مہینہ ہے، رمضان کے جو احکام ہیں، روزوں کے احکام ہیں، اسی طرح حج کا مہینہ ہے، قربانی کے دن ہیں، دیگر جو بھی مناسبتیں ہوتی ہیں اس کے حساب سے جو حالات چل رہے ہیں ان سے واقف کرنے کے لیے خود اچھی باتیں ہم ان کو فارورڈ کریں، بھیجیں۔ اسی طرح علماء کے بیانات ہیں، بہت سارے دعوتی کام آج الحمدللہ ہو رہے ہیں، بہت ساری کتابیں ہیں جس شکل میں بھی ہم کر سکتے ہیں دعوتی کام کریں، رشتہ داروں کو جو ہے اللہ کا پیغام پہنچانے کی پوری کوشش کریں، اس میں بہت سارے لوگ جو ہے آج پیچھے نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر میں بات کو مختصر کرتے ہوئے کہوں، ہر قسم کی نیکی، ہر قسم کی بھلائی شریعت نے جس بات اچھے کام کا حکم دیا ہے، ہر اچھا کام، ہر اچھا حسن سلوک ہم رشتہ داروں کے ساتھ جو ہے ادا کریں، اس کو پورا کریں، اسی طرح اپنی ذات کو جو ہے مفید بنائیں، پوری کوشش کریں کہ میری ذات سے کسی کو تکلیف نہ ہو، کم سے کم اچھا نہیں کر سکتے تو شریعت نے اس بات پر حکم دیا کہ تم اپنی تکلیف سے دوسروں کو بچاؤ، یہ بھی صدقہ ہے، اللہ اکبر، اپنی تکلیف سے، اپنی زبان کی تکلیف، اپنے اعضاء و جوارح کی تکلیف سے دوسروں کو بچانا بھی صدقہ ہے۔ اگر ہم عام مسلمانوں کے حق میں، خاص طور سے رشتہ داروں کے سلسلے میں اگر اچھا کام نہیں کر سکتے، طاقت نہیں ہے مال خرچ کرنے کی، طاقت نہیں ہے جو حقوق میں نے بتائے ہیں کرنے کی، کم سے کم اپنی تکلیف سے ان کو بچانے کی کوشش کریں، یہ بھی ہماری طرف سے جو ہے صدقہ ہوگا۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو بھی باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، رشتہ داروں کے جو حقوق بتائے گئے ہیں اس سلسلے میں جو سخت تاکید آئی ہیں، اللہ تعالی صلہ رحمی کرنے کی مکمل جو ہے اس کی اس سلسلے میں کوشش کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، ان کے حقوق ادا کما حق ہو نبھانے کی، ادا کرنے کی اللہ توفیق دے، اللہ ہمارے اعمال کو قبول فرمائے، خط رحمی سے اللہ بال بال ہمیں بچائے، ہماری حفاظت فرمائے، آپس میں الفت و محبت، اور جس طریقے سے ہمیں زندگی گزارنا ہے، جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے رشتہ داری بنائی ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں رشتہ دار دنیا میں بنایا ہے، ہر ایک کے حقوق بالخصوص رشتہ داروں کے حقوق جو ہے کما حقہو، جیسے اللہ کی مرضی، اللہ جسے چاہتے ہیں ویسے جو ہے نبھانے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں زندہ رکھے، حالت ایمان پر زندہ رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر ہو، اس حالت میں ہو کہ اللہ کے پاس رشتہ داروں کے سلسلے میں کوئی غلطی ہماری نہ ہو، اللہ تعالیٰ اس حال میں دنیا سے ہمیں اٹھا لے، آمین ثم آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔